السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع الله الله كنام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. اور منافقین کو بھی دیکھ لے اور ان منافقوں سے کہا گیا تھا کہ آؤ اللہ کے رستے میں جنگ کرو یا دفاع کرو تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم دیکھتے کہ جنگ کی طرح جنگ ہوگی تو ہم ضرور آپ کے پیچھے چلتے. اس دن جب وہ یہ بات کہہ رہے تھے وہ ایمان کی بنسبت کفر سے زیادہ قریب تھے. وہ اپنے منہ سے وہ بات کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی اور جو کچھ یہ چھپاتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے. صدق اللہ العظیم.